وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون محترم حضرات میری آواز سننے والی ماؤں اور بہنوں چھوٹے بچوں تمام تعریفیں اس اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے مالک ہے اللہ ہے جو اپنی تدبیر سے اپنی رحمت سے ہمارے درمیان روزی روٹی تقسیم کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرما دیا نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا یہ جو تقسیم ہے کہ ایک آدمی مالدار ہے ایک آدمی غریب ہے ایک آدمی مڈل کلاس کا ہے یہ تقسیم اللہ واحد القہار کی محنت کے بل بوتے پر دنیا میں کوئی کما نہیں سکتا آپ نے دیکھا ہوگا اچھا پڑھا لکھا آدمی بھوکا پیٹ سوتا ہے جاہل سونے میں پلٹیاں مارتا ہے ہاں اس کے پاس دنیا جہاں کی دولت ہے تو یہ اللہ کی دین ہے اللہ تعالیٰ جس کو جو چاہے دے دیتا ہے تو اللہ سے مانگنا چاہیے لیکن اللہ کی تقسیم پر اعتراض نہیں کرنا چاہیے یا اللہ تو نے اسے کیوں دیا مجھے کیوں نہیں دیا اللہ کو معلوم ہے کہ اللہ نے اسے کیوں دیا آپ کو کیوں نہیں دیا لیکن اللہ سے مانگے اور تقدیر پر بھروسہ کرے قرآن مجید کی آیت ہی کہتی ہے تعریف اور لائق ہے حمد و ثنا کے لائق ہے اللہ تعالیٰ کی ذات درود و سلام ہو میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر محترم حضرات و خواتین سورۃ ہود آیہ نمبر 15 میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی میں اپنے لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ قرآن سے اپنا تعلق بڑھاؤ میں نے آیت پڑھا آیت کا حوالہ دیا گھر جاؤ آیت کھولو اور ایک بار دھیان سے پڑھو کہ اس کا ترجمہ کیا ہے تفسیر کیا ہے سورۃ ہود آیہ نمبر 15 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من کان یرید الحیاۃ الدنیا وزینتہا اگر کوئی آدمی دنیا کی زندگی پر فریفتہ ہو جاتا ہے دنیا کی زینت اور آرائش اور زیبائش پر فریفتہ ہو جاتا ہے نوفی الیہم اعمالہم فیہا تو ہم اسے پوری پوری دنیا دے دیں گے جتنی دنیا ہم نے اس کے لیے لکھی ہے وہ ساری دنیا اسے دے دیں وہم فیہا لا یبخسون اور اس میں کسی طرح کی کوئی کمی ہم نہیں کریں گے اگر کوئی صرف دنیا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ دنیا اسے عطا فرما دیں گے اللہ تعالیٰ نے قارون کو دنیا عطا کی اتنی دنیا قارون کو عطا ہوئی کہ صرف اس کے خزانوں کی جو چابیاں تھیں خزانوں کی جو کیس تھے اسے اونٹوں کا ایک بڑا قافلہ لے کر چلتا تھا خزانے نہیں خزانوں کی چابیاں اب خزانے کتنے تھے اللہ کو معلوم لیکن جب ان خزانوں کو کچھ علماء نے دیکھا علم والوں نے دیکھا تو اللہ تعالیٰ سے انہوں نے بڑے تعجب سے کہا
کہ یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون انہ لذو حظ عظیم. اللہ قارون کو جتنے خزانے ملے ہیں اگر ہم کو بھی مل جاتے تو کتنا اچھا ہوتا. علم والوں نے تمنا کی, جو غریب تھے انہوں نے تمنا کی کہ قارون کو کتنے خزانے ملے, لیکن دیکھتے ہی دیکھتے اللہ نے فوراً دوسری آیت میں کہا فخسفنا به وبداره الارض, ہم نے اس کے خزانوں سمیت اسے زمین میں دھسا دیا. یہ اللہ تعالیٰ کا اس کے ساتھ انصاف تھا, اللہ تعالیٰ کا عدل تھا. بہرکہ جمعے کے اس خطبے میں کچھ باتیں مجھے اپنے بھائیوں سے بہنوں سے کرنی ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں. آج ہماری اس خطبے کا جو عنوان ہے, ٹاپک ہے, اسی پر ہے کہ چھپی شہوت, جسے حدیث میں کہا گیا کہ ایک شہوت تو ہوتی ہے جو ظاہر ہوتی ہے. انسان کو دنیا سے کیا چاہیے, آپ کو پہننے کے لیے اچھا ڈریس چاہیے, کھانے کے لیے اچھی ڈش چاہیے, رہنے کے لیے اچھا مکان چاہیے, اور زندگی گزارنے کے لیے خوبصورت بیوی چاہیے. اس کے علاوہ کچھ چاہیے؟ اس کے علاوہ آپ کو کچھ چاہیے؟ اگر آپ اور بات کر لیں تو ایک اچھی سواری چاہیے نا, آپ کے پاس ایک اچھی سواری ہو, آپ جہاں چاہیں آئیں گھومیں, ایک اچھے ماڈل کی کار ہو, بائک ہو, آپ یہ چاہتے ہیں. یہی دنیا ہے, اس کے علاوہ دنیا کچھ نہیں. تو یہ جو بات کہی گئی ہے الشہوت الخفی, یعنی چھپی شہوت, وہ ہے میں بڑا. آج لوگ کیا بولتے ہیں, میں بڑا, میں سب سے فیمس ہونا, سو مجھے اتنے فالوورس ہونا, انسٹاگرام میں اتنے فالوورس ہونا, فیس بک میں اتنے فالوورس ہوں گا. کتنے فالوورس بنا لو, جنازہ کتنے لوگ اٹھائیں گے؟ چار ہی لوگ تو اٹھائیں گے. آپ کے میرے سارے فالوورس تو اٹھائیں گے نہیں, جنازہ اٹھانے کے لیے چار ہی آدمی آئیں گے لوگ. ایک صاحب بڑے فخر سے کہہ رہے میرے اتنے فالوورس ہیں, بدنام کر ڈالوں گا. کیا بولا انہوں نے, میرے اتنے فالوورس ہیں میں بدنام کر ڈالوں گا. تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو کہیں قارون کی طرح سزا نہ دے, ہاں قارون کی سزا ان کو نہ مل جائے. تو آج ہماری بات اسی پر ہے, طلب الشہرا, شہرت, فیمس, آئیکونک پرسن. میں چاہتا ہوں کہ لوگوں میں مشہور ہو جاؤں, لوگ مجھے دیکھیں تو اٹھ کر کھڑے ہو جائیں, لوگ میری واہ واہ بولیں. تو یہ جو بیماری ہے یہ بڑی عجیب بیماری ہے. اگر یہ دنیا دار آدمی کی عادت ہے, اللہ والا اخلاص چاہتا ہے, مخلص چاہتا ہے, وہ چھپ کر رہنا چاہتا ہے, وہ لوگوں میں مشہور ہونا نہیں چاہتا ہے, لوگوں میں شہرت نہیں چاہتا ہے, اپنی شہرت کو لے کر تکبر اور فخر نہیں کرتا ہے. آدمی کیسے کیسے اپنے آپ کو مشہور کرتا ہے, جیسے ایک آدمی ہوتا با رات میں طواف کرے تو بڑا سکون رہتا, با کیا سمجھ میں آیا, انہوں عمرے کو جا کو آیا, ڈائریکٹ بولیں گا نہیں, میں عمرے کو جا کو آیا. کیا بولیں گا, با رات میں رش کم رہتا, رات میں طواف کرے تو بڑا مزہ ملتا. با سامنے والا سمجھ جانا, اچھا ہائی صاحب عمرے کو جا کو آئے کی, سیدھی سیدھی بات. بولے حب المظاہر, اچھا رستہ چلتے چلتے جو مسجد بھی ملی, یہ مسجد کی کمیٹی کا میچ ممبر, یہ مسجد ہمیں بنائے سو. اللہ المستعان, اللہ المستعان. ساری چیزوں کا کریڈٹ دنیا میں لے لیں گے تو آخرت میں کیا ملے گا. اب ایک آدمی آ کے بتا با صبح صبح اٹھ کے سحری کرنا بڑا مشکل با, کیا سمجھ میں آیا, انہوں آج پیر روزہ رکھے رہے. استغفر اللہ العظیم, کیسے ہم لوگ شہرت چاہتے ہیں, کیسے. اب میں بولا اچھا میں ایک جگہ تقریر کرا, کتنے لوگ تھے وہاں, لوگ بولے شیخ تمہیں کیا تقریر کرتے شیخ. چاہے شیخ کرو چاہے آپ کرو, دونوں کے لیے اگر دنیا کے لیے کرتے ہیں تو دنیا میں ہم اپنا بدلہ لے چکے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ حدیث سنائی جس میں کہا کہ اللہ تعالیٰ ان تین آدمیوں کو بلائے گا, اس میں سے ایک قاری القرآن ہوگا جو قرآن پڑھے گا, ایک مالدار ہوگا, ایک مجاہد ہوگا. ان سے کہے گا کہ میں نے تمہیں یہ نعمتیں دی ہیں, تم نے کیا کیا,
تو قاری کہے گا کہ میں نے قرآن پڑھا پڑھایا لوگوں کو سکھایا، تو اللہ کہیں گے کہ نہیں، تم نے اس لیے سکھایا کہ لوگ تمہیں کہیں کہ تم قاری ہو، بڑا اچھا قرآن پڑھتے ہو، بڑے اچھے عالم اور فاضل ہو، اور اس سے کہا جائے گا کہ اسے لے جاؤ جہنم میں لے جاؤ۔ کہاں چلے؟ جہنم میں۔ اور وہ مالدار جس نے اللہ کے راہ میں مال خرچ کیا، اس سے کہا جائے گا کہ تو نے کیا کیا؟ بولا میں نے اتنا مال خرچ کیا۔ بولا کہ نہیں، تم نے اس نیت سے خرچ کیا کہ لوگ تمہیں دریا دل کہیں، بڑا دیالو کہیں، بڑا دینے والا کہیں، جاؤ اسے بھی جہنم ہے، وہ مجاہد۔ حالانکہ یہ تین اعمال ایسے ہیں جو بڑے بڑے اعمال ہیں، ایک میں آدمی اپنی جان دیتا ہے، ایک میں آدمی اپنا مال دیتا ہے، ایک میں آدمی اپنے علم کی خدمت کرتا ہے، لیکن اخلاص کے بغیر ہے تو وہ جہنم۔ حدیث میں آتا ہے کہ لوگ دیکھیں گے کہ علم والا جہنم میں اپنی انتڑیوں کو اپنے ہاتھ میں اٹھا کر جہنم میں گھوم رہا ہوگا۔ لوگ اس سے پوچھیں گے کہ شیخ صاحب آپ یہاں، آپ تو ہم کو ممبر پر کیا کیا اچھی باتیں بولتے تھے، آپ یہاں کیسے؟ تو وہ بولیں گے کہ نہیں نہیں، میں بولتا تھا، میں کرتا نہیں تھا، میں صرف آپ لوگوں کو بولتا تھا لیکن میں خود کرتا نہیں تھا، جس کی سزا اللہ تعالیٰ نے دی۔ دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی بچائے، آپ کو بچائے اس ریاکاری سے، اس شہرت سے جو آدمی حاصل کرنا چاہتا ہے۔ میں مشہور ہو جاؤں، میں مشہور ہو جاؤں اپنے اعمال سے، اپنے پیسوں سے، اپنے دینی اعمال سے میں مشہور ہو جانا چاہتا ہوں، یہ چیز غلط ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ تین چیزیں، اسے اچھی طرح نوٹ کر لیں، بس چار ہی باتیں، زیادہ باتیں نہیں ہیں، چار باتیں ہیں، اسے اپنے دل میں بٹھا دیں۔ میں خاص کر ہماری بہنوں سے بھی کہوں گا، ہماری ماؤں سے کہوں گا کہ آپ ذرا توجہ سے سنیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بتایا، ثلاث مہلکات، ثلاث مہلکات، تین چیزیں ایسی ہیں جو آدمی کو ہلاک کرنے والی ہیں، ڈسٹرائے یعنی آدمی کو برباد کر دیتی ہیں، تین چیزیں ایسی، وہ کون سی چیزیں ہیں؟ شح مطاع، شح مطاع، ایسی حرص، ایسا لالچ جس کا جو آدمی اس پر چلتا رہے، آدمی کے اندر ایک طرح کی حرص ہوتی ہے، لالچ ہوتی ہے۔ دوسری چیز ہوا المتبع، اپنی نفسانی خواہش کی پیروی کرنا۔ اور تیسری چیز اس میں بتایا گیا، اعجاب المرء بنفسه، آدمی کا اپنے آپ میں خوش ہونا، جسے ہم کہتے ہیں میاں مٹھو بننا۔ کچھ لوگ اپنی تعریف کر کے خوش ہوتے رہتے ہیں، دو آدمی بیٹھ جاتے ہیں، انہوں ان کی تعریف، انہوں ان کی تعریف، دونوں خوش ہوتے رہتے ہیں۔ بولا ارے آدمی وہ ہے جو دوسرے لوگ کہیں کہ آپ اچھے ہیں، دوسرے لوگ آپ کی اخلاق کی تعریف کریں، آپ خود اپنے بارے میں بولتے رہیں، خوش ہو جاتے رہیں۔ اعجاب المرء بنفسه، آدمی کا اپنے سے خوش ہو جانا اسے ہلاک کر دیتا ہے، اسے برباد کر دیتا ہے۔ ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے، ہم سب اللہ کے رحم و کرم کے محتاج ہیں، ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے، ہم سب اللہ کے رحم و کرم کے محتاج ہیں۔ تین چیزیں جو ہلاک کرنے والی ہی یہ بتائی گئی۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتایا، ثلاث منجیات، تین چیزیں ایسی ہیں جو آدمی کو نجات دینے والی، جہنم سے بچنا چاہتے ہیں تو تین چیزیں ایسی ہیں، خشیت اللہ فی السر والعلانیہ، لوگوں میں بیٹھے ہیں تب بھی اللہ اللہ کہو، اپنی پرویسی میں ہیں، تنہائی میں ہیں، تب بھی اللہ اللہ کہو۔ ایسا نہیں ہو کہ مسجد میں ہیں پہلی صف میں، اللہ اللہ اللہ، باہر گئے مسجد سے ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں، نہیں دیکھنے کی جگہ دیکھ رہے ہیں۔ بلا کہ نہیں، خشیت اللہ فی السر والعلانیہ، آپ لوگوں میں بھی اللہ سے ڈریں۔ اگر آپ تنہائی میں جا رہے ہیں، اپنے روم میں جا رہے ہیں اور اپنے الگ کمرے میں جا رہے ہیں، وہاں کوئی دیکھنے والا نہیں ہے لیکن اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، وہاں بھی اللہ سے ڈریں۔ والقصد فی الفقر والغنا، پھر حدیث میں بتایا گیا، والقصد فی الفقر والغنا، آپ مالداری میں بھی، مالداری میں بھی اور فقیری میں بھی اقتصاد یعنی میانہ روی اختیار کریں، میانہ روی اختیار کریں۔ اللہ تعالیٰ نے جب مالداری دیا تب بھی اللہ کو یاد کریں، اللہ تعالیٰ نے جب فقیری دی تب اللہ کو یاد کریں۔ آدمی ایسا کرتا ہے
کہ غربت آئی تو اللہ یاد آتا ہے، مالداری آئی تو اللہ کو بھول جاتا ہے، بولا کہ نہیں ایسی بات نہیں ہونی چاہیے۔ آپ غریب ہیں تو غربت میں اللہ کے نام پر خرچ کرو، اللہ کو یاد کرو، مالدار ہیں تو مالداری میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر خرچ کرو۔ ایک تیسری چیز بتاتے ہوئے کہا کہ جو نجات دینے والی ہے، والعدل فی الغضب والرضا، آپ غصے میں بھی ہیں تب بھی لوگوں کے ساتھ انصاف کرو، آپ خوش ہیں تب بھی اللہ تعالیٰ لوگوں کے ساتھ انصاف کرو۔ ایسا نہیں ہو کہ خوشی میں آئے تو لوگوں کے ساتھ الگ انصاف، آپ کسی پر غصہ ہوئے تو لوگوں کے ساتھ الگ انصاف، ایسا نہیں کرو۔ اگر یہ تین چیزیں آپ کے اندر ہیں تو یہ تین چیزیں آپ کو جہنم سے نجات دیتی۔ ایک اور چیز جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ثلاث کفارات، ثلاث کفارات، تین چیزیں ایسی ہیں جو گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہیں۔ وہ کیا چیزیں ہیں؟ انتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ، ایک نماز کے بعد دوسرے نماز کا انتظار کرنا۔ اگر آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے، یا باہر بھی آپ چلے جاتے ہیں، اپنے کام میں لگ جاتے ہیں، لیکن من میں آپ کے ہے کہ میں نے ظہر پڑھ لیا، عصر کی اذان کب ہوگی، انتظار، اذان کا انتظار، یہ آپ کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ اسباغ الوضو، اور وضو کے اعضاء کو آپ اچھی طرح دھوتے ہیں، ہاتھ دھویا تو اچھی طرح دھویا، اور پیر دھوئے تو اچھی طرح دھویا، یعنی کہ جلد بازی میں آدھا سارا دھو کے بھاگ کے آ گئے، یہ آپ کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ اور پھر کہا ونقل الاقدام الى الجماعة، آپ چل کر آتے ہیں یا سواری پر مسجدوں کو آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہر قدم پر آپ کو اللہ تعالیٰ ثواب دیتے ہیں۔ ایک آدمی نے کہا کہ میں تو چل کر نہیں آتا، میں اپنی بائک پر آتا ہوں، کار پر آتا ہوں۔ جتنی مرتبہ آپ کا پہیہ گھومے گا، ٹائر گھومے گا، وہ قدم کے برابر اللہ تعالیٰ اس پر آپ کو اجر دے گا، اللہ تعالیٰ اس پر آپ کو اجر دے گا۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ثلاث درجات، تین کام ایسے ہیں جو آپ کے درجات کو بلند کرتے ہیں۔ ان کاموں میں سے کیا ہے؟ اطعام الطعام، غریبوں کو کھانا کھلانا ہے، غریبوں کو کھانا کھلانا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ آپ کو اللہ نے دولت دی ہے تو کبھی یہاں مسجد کی طرف سے مٹھائی بٹتی ہے، کبھی کھانا بانٹی، کبھی کھانا بانٹیے آشرم سے، سکھوں کے مندروں سے اور دوسرے چرچوں سے کھانا بٹتا ہے، کیا ویسے ہی بٹتا رہے گا؟ ہماری مسجد سے کیوں نہیں بٹے؟ شیرین تو ہم بانٹتے ہی ہیں، لیکن کبھی کھانا بھی بانٹیں تاکہ معلوم ہو کہ مسجدیں خیر ہیں، فلاح ہیں۔ یہاں صرف مسلمان اندر بیٹھ کر عبادت نہیں کرتے ہیں، لیکن اس عبادت کا اثر باہر بھی آتا ہے، یہاں غیروں کے ساتھ ہر ہمدردی بھی کرتے ہیں، خیر خواہی بھی کرتے ہیں۔ اطعام الطعام، غریبوں کو کھانا کھلانا، بھوکوں کو کھانا کھلانا، یہ بہت بڑا ثواب ہے، بہت بڑا ثواب ہے، اور یہ آپ کے درجات کو بلند کرتا ہے۔ افشاء السلام، دوسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ افشاء السلام، سلام پھیلانا، ایک دوسرے کو سلام کرو، سلام کرنے میں بخیلی نہ کریں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یا کم از کم السلام علیکم۔ ہمارے پاس ہوتا کہ السلام علیکم، السلام علیکم، وہ بھی آدھا سارا سلام، اور وہ بھی سلام کہہ رہے ہیں کہ کیا کہہ رہے ہیں ہمارے سمجھ میں نہیں آتا ہے، آپ کریں السلام علیکم، پورا سلام آپ کریں، سامنے والے کو آپ دعا دیتے ہیں، یہ آپ کے درجات بلند کرتے ہیں۔ والصلاۃ باللیل والناس نیام، رات کے وقت نماز پڑھو جب کہ لوگ سو رہے ہوں، یہ تہجد کی نماز ہے۔ جو آدمی رات میں نماز پڑھتا ہے، قیام اللیل کرتا ہے، ظاہر ہے وہی آدمی رات کی نماز پڑھے گا جو پنج وقتہ نماز کا پابند ہو۔ اب جو پنج وقتہ نماز کی پابند ہی نہ کرے، وہ رات کو کیا نماز پڑھے گا؟ لیکن آپ کے درجات اگر آپ بلند ہونے چاہتے ہیں تو آپ رات کی نماز پڑھیے، اور اپنے اندر عاجزی اختیار کیجیے۔ صحابی رسول انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی نے حج کیا، کیسے حج کیا؟ اس حج میں ریاکاری اور دکھلاوا نہیں تھا، آپ جس اونٹنی پر سوار تھے اس پر جو کچاوا لگا تھا،
اس پر جو بستر بچھا تھا اس کی پوری قیمت 4 درہم سے زیادہ نہیں تھی۔ اللہ کے نبی حج پر گئے ہیں، تو حج پر اگر گئے ہیں تو جو آپ کا اثاثہ تھا وہ لگ بھگ 2-3 ہزار سے بڑھ کر نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو پتہ نہیں کتنی سہولت اپنے لیے کر لیتے۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے، اپنے آپ کو بڑا بنانے کے لیے، شان و شوکت کے لیے آپ اگر خرچ کرتے ہیں اور اپنے آپ کو مشہور کرنے کے لیے، بھلے شادیوں میں خرچ کریں، کہتے آپ ارے ہمیں معمولی آدمی نہیں، ہمارے لائف کا فنکشن ہال میں ہمیں شادی کریں گے، ہاں زیادہ دوست ہیں احباب ہیں آدمی خرچ کرتا ہے کوئی بات نہیں، لیکن اس میں اگر وہ فضول خرچی کریں، فنکشن ہال ہے ٹھیک ہے آپ کر سکتے ہیں، لیکن اسی فنکشن ہال میں حد سے زیادہ اسراف کرے، فضول خرچی کرے اور 10-15 کیمرہ مین اگر بلا لے اور وہاں عجیب عجیب طرح کا فضول خرچی کرے تو یہ بڑا مسئلہ بن جاتا ہے، یہ بڑا مسئلہ بن جاتا ہے۔ لیکن آج کل کے زمانے میں آدمی کو تواضع کرنی چاہیے۔ تو اسی لیے کہتے ہیں، ایک بات انہوں نے لکھی کہ آپ نے علماء اہل حدیث میں آپ نے شیخ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کا نام سنا ہوگا، جن کی مشہور کتاب تقویت الایمان ہے، پہلے بچے پڑھتے تھے، لوگوں کو مدرسوں میں پڑھایا جاتا تھا جس سے ایمان مضبوط ہوتا تھا، تقویت الایمان۔ تو شیخ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ جامعہ مسجد کی سیڑھیوں پر بیان کرتے تھے صبح صبح، تو 1-1.5 گھنٹہ بیان ہوتا تھا، اور گاؤں سے لوگ دور دور سے آتے تھے، دور دور سے لوگ آ کر سنتے تھے۔ تو شیخ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ بیان کر دیا، سارے لوگ چلے گئے، دور سے ایک آدمی دیہاتی گاؤں والا آدمی بھاگ بھاگتے آیا، بولا کہ ادھر مولوی اسماعیل کون ہے، مولوی اسماعیل کون ہے؟ اس نے شیخ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا، تو شیخ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ میں اسماعیل ہوں، میں کہا کہ میں ان کا بیان سننے کے لیے آیا ہوں، میرا آنا بیکار ہو گیا، بیان ختم ہو گیا۔ بولا کوئی بات نہیں، تم بیٹھو، ہم سارا بیان تم کو دوبارہ سناتے ہیں۔ تو لوگوں نے پوچھا کہ شیخ آپ نے ایک آدمی کے لیے پورا بیان ریپیٹ کیا دہرایا؟ بولا کہ پہلے بھی جب میں نے بیان کیا تھا تو ایک ہی آدمی کے لیے بیان کیا تھا کہ ایک آدمی بھی ہدایت پر آ جائے تو مجھے نجات مل جائے گی، اب بھی جب میں بیان کر رہا ہوں تو ایک ہی آدمی کے لیے کر رہا ہوں، اگر ایک ہی آدمی غور سے سنتا ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت دے گا۔ آج کا حال کیسے ہے کہ اگر کسی شیخ کو بلایا جاتا ہے، پہلے وہ پوچھتے ہیں پامفلیٹ میں میرا نام کہاں رہتا، پہلے بولو، اوپر رہتا کہ نیچے رہتا، میرا نام کیا کیا لکھتے وہ بولو، اچھا کتنی پبلک رہتی وہ بولو، اللہ المستعان، کیسے ہم لوگ کہیں گے کہ ہمارے جلسے کامیاب ہوں؟ کتنے لوگ، منیمم 10,000 لوگ تو ہونی چاہیے، اگر ہم آنا ہے تو منیمم 10,000 لوگوں کو، 5,000 لوگوں کو آپ جمع کریں گے؟ تو یہ ساری چیزیں اخلاص کی منافی، آپ لوگ کتنے آئیں گے یہ اللہ آپ سے نہیں پوچھے گا، اللہ تعالیٰ یہ پوچھے گا کہ آپ نے پیغام پہنچا دیا کہ نہیں پہنچا دیا، آپ نے رسول کا جو فریضہ تھا اسے آپ نے ادا کیا کہ نہیں ادا کیا۔ تو یہ چیز ہے جس کو آدمی کرنا چاہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث جس کے بارے میں کہتے ہیں ان اللہ یحب العبد التقی الغنی الخفی، اللہ تعالیٰ اس بندے سے محبت کرتا ہے جو متقی ہو، الغنی جو بے نیاز ہو، الخفی جو لوگوں سے چھپا چھپا رہتا، بہت سارے کام لوگ کرتے ہیں لیکن اپنا نام آنا نہیں چاہتے، چھپ کر کرتے ہیں، لیکن اگر کوئی کھل کر کرے، کہا کہ میرا نام ہو، میری شہرت ہو، تو یہ چیز منع ہے۔ تو اسی لیے کہتے ہیں سورۃ الانعام آیہ نمبر 162 جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امر، کہا کہ قل ان صلاتی، بے شک میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور موت سب کا سب اللہ تعالیٰ کے لیے۔ میرے دوستو، عزیزو، ماں اور بہنوں، آج یہ سب سے بڑی بیماری جو ہم میں پائی جاتی ہے وہ مشہور ہونے کی بیماری، فیمس ہونے کی بیماری،
چاہے وہ سوشل میڈیا میں ہوں، چاہے لوگوں میں ہوں، چاہے جماعتوں میں ہوں، یہ مشہور ہونے کی بیماری ہے جس سے ہم کو بچنا چاہیے۔ یہ بیماری کتنی خطرناک ہے سنیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا، ما ذئبان جائعان فی غنم، اگر دو بھوکے بھیڑیوں، بھیڑیا کہتے ہیں وولف، یعنی بھوکے بھیڑیوں کو بکریوں کے ریوڑ میں چھوڑ دیا جائے، بھیڑیے بھوکے ہیں تو ریوڑ سے بکریاں کیسے کھائیں گے، بکریوں کو کیسے نقصان کریں گے، اس سے زیادہ آدمی نقصان کرتا ہے حرص المرء على المال والشرف لدینه، یہ ایک آدمی کو اس کے دین، اس کا دین سے نقصان پہنچتا ہے جب وہ مال اور شہرت کی حرص کرتا ہے، مال کی طلب میں، شہرت کی طلب میں، فیمس ہونے کی چکر میں آدمی کا دین اتنا ڈیمیج ہو جاتا ہے۔ مال حاصل کرنے کے لیے آج لوگ کیا کیا کرتے ہیں، اپنے اپنوں سے دشمنی مول لیتے ہیں، بھائی سے دشمنی، بہن سے دشمنی، باپ سے دشمنی، کوئی نافرمان اولاد تو اپنے باپ کا قتل بھی کر دیتی ہے صرف پراپرٹی کے لیے، ہاں کہا کہ یہ صرف، یا اور شہرت کے لیے، شہرت کے لیے پتہ نہیں آدمی کیا کیا کرتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ آدمی اپنے دین کو برباد کرنے کے لیے سارے کام کرتے ہیں، وَالشَّرْفُ لِدِينِ مَنْ سَمَّعَ سَمَّعَ اللَّهُ بِهِ وَمَنْ يُرَائِ يُرَائِ اللَّهُ بِهِ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ جو شخص شہرت حاصل کرنے کے لیے، جو شخص شہرت حاصل کرنے کے لیے کوئی دینی کام کرتا ہے، کوئی دین کا کام کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کل حشر میں اسے ذلیل کر دیں گے کہ یہ کام اس نے شہرت حاصل کرنے کے لیے کیا تھا۔ دوستو عزیزو، ماں اور بہنوں، آپ تمام سے یہی کہنا ہے کہ آپ اور ہم جو بھی کام کریں اللہ کے واسطے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے کریں، یہ عمل آپ کو کام آئے گا، کل حشر میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ثواب آپ کو عطا فرمائیں گے، لیکن دنیا کے دکھانے کے لیے کریں گے تو دنیا میں اس کا اجر مل جائے گا، اللہ تعالیٰ کے پاس کوئی کام ہمارے پاس نہیں ہوگا۔ لیکن دین کے معاملے میں آپ ایک دوسرے سے سبقت لے جا سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، اور ایک جگہ اللہ نے کہا کہ دین کے معاملے میں پڑھو، اگر کوئی پہلی صف میں آنا چاہتے ہیں تو ایک دوسرے سے سبقت لے جاؤ، کوئی حرج نہیں، لیکن لوگ بھی یہاں بھی دینی معاملات میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی نماز کے لیے آتا ہے، جب تک سارے لوگ ان کو دیکھ لیتے نہیں حضرت باہر جاتے نہیں، سب کو معلوم ہو جانا اچھا فجر کی نماز بھی نو آگے کی، یا ایسی جگہ ٹھہرنا جہاں سے لوگ سارے دیکھ لیں اچھا فلاں شخص آ گئے، تو یہ چیز بھی ریاکاری میں آتی ہے۔ آپ پہلی صف میں آ سکتے ہیں لیکن مخصوص ایک ہی جگہ میں پڑھنا، جیسے لوگ کیا کہیں، ایک ہی جگہ میں آپ رہیں گے تو لوگ دیکھیں اچھا وہ جگہ میں نماز پڑھتے نا انہوں کی، تو ایک جگہ میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کا، آپ جگہ بدل کر ٹھہریں، آپ ایک ہی جگہ میں ٹھہرتے ہیں تو وہ آپ بتانا چاہتے ہیں کہ میں یہاں ہوں، آپ مجھے دیکھ لیں، تو یہ بھی اچھی بات نہیں ہے، آپ جگہ بدل بدل کر ٹھہریں، اس سے بھی اچھا ہوگا کہ ہر جگہ جہاں بھی آپ نماز پڑھتے ہیں اللہ وہ جگہ آپ کے حق میں گواہی دے گی۔ بہر کیف یہ دنیا ہے، آدمی شہرت کے لیے بہت سارے کام کرتے ہیں۔ ایک واقعہ لوگوں نے ذکر کیا کہ ایک زمانے میں ایک گاؤں والا مکہ گیا، مکے میں وہ زمزم کا کنواں ہوتا تھا پہلے، اب تو پورا لاک ہے، پہلے زمانے میں زمزم کا کنواں لوگ دیکھ سکتے تھے، زمزم کے ویل میں، کنویں میں اس نے پیشاب کر دیا، کیا کیا اس نے، زمزم کے باوڑی میں، کنویں میں اس نے پیشاب کر دیا، سارے لوگ اسے پکڑے، بولے اللہ کے بندے کیا کر کیے، کیا کر دیا تو نے، زمزم کے باوڑی میں پیشاب کر دیا، بولا میں صحیح میں کریا سوچے، میں مشہور ہونے کے واسطے کرا، کریا سو غلطی، لیکن لوگ آپ بول لیں گے ارے وہ آدمی فلاں آدمی زمزم کے باوڑی میں پیشاب کرا۔ آج ایسا نہ ہو لے، وہ ہے ننگے ہو کے سیلفی نکالتے ہیں، ریلوے ٹریک پہ سیلفی نکالتے ہیں، پتہ نہیں کہاں کہاں ناچتے ہیں، صرف مشہور ہونے کی، ہم مشہور ہونا چاہتے ہیں،
مشہور ہونے کے لیے لوگ کیا کیا کر دیتے ہیں. بولا اللہ المستعان, یہ شہرت صرف دنیا کی حد تک ہے, آخرت میں نہیں چلے گی. اسی لیے میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے آپ تمام حضرات کو ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ حدیثوں میں اویس القرنی کا نام آتا ہے, آپ نے سنا ہوگا اویس القرنی کا نام آتا ہے. ان کی ماں تھی, اویس القرنی صحابی نہیں تھے, تابعی تھے, خیر التابعین, تابعیوں میں سب سے بہتر تھے. ان کی ماں تھی, ان کی ماں کا وہ بڑا خیال کرتے تھے. ماں تو جنت ہوتی ہے, میں سارے نوجوانوں سے کہوں گا اپنے ماؤں سے بات کریں تو ادب سے بات کریں, ہلکی آواز میں بات کریں. ماں ایک بہت بڑی دولت ہوتی ہے جسے آپ گنوا دیں گے, روئیں گے, تڑپیں گے, لیکن ماں کی محبت, باپ کی شفقت آپ کو نہیں ملے گی. بھلے ماں تو ماں ہوتی ہے, وہ آپ کے لیے خیر چاہتی ہے, وہ آپ کے لیے بھلائی چاہتی ہے, بھلے زبان سے کچھ کہہ دے لیکن اس کے دل میں کچھ نہیں ہوتا ہے. وہ زبان سے کچھ کہہ دیتی ہے, اس کے دل میں کچھ نہیں ہوتا ہے. تو اویس القرنی کی ماں کے بارے میں فرمایا کہ ان کی ماں کا وہ بڑا احترام کرتے تھے. اویس القرنی, ان کو برس کی بیماری ہو گئی تھی, یعنی جو سفید سفید دھبے ہو جاتے ہیں. انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی, اللہ تعالیٰ نے شفا دے دیا. تو معلوم یہ ہوا کہ ہر بیماری کی شفا ملتی ہے اللہ تعالیٰ سے جب آپ دعا کریں. اور اس کے بعد صرف ایک کوائن کے برابر سفید رہ گیا تاکہ وہ دیکھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں, وہاں اتنا ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں بتایا کہ یمن سے جب قافلے آئیں گے تو ان قافلوں میں ایک آدمی ہوں گے اویس. جب وہ آ جائیں, اللہ کے نبی نے ان کی علامتیں بتا دی, ان کی امی ہوگی, وہ بڑے ان کی خدمت کریں گے, برس کی بیماری سے اللہ ان کو شفا دے گا, تھوڑا سا نشان باقی رہ جائے گا. اگر جب وہ مدینہ آئیں تو ان سے کہنا کہ تمہارے لیے استغفار کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا, خاص کر اس وقت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, اگر وہ بڑے نیک آدمی ہیں ان سے تم کہو کہ میرے لیے استغفار طلب کریں, اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما دے. ایک زمانہ گزر گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا. جب یمن سے قافلے آنے لگے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی دور رس نگاہ رکھتے تھے, دیکھ کر پہچان لیتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ تھا جس میں حضرت عمر نے کہا تھا کہ کوئی بھی غیر مذہب والا آدمی اپنے مذہبی جو عیدیں ہوتی ہیں وہ مدینے میں نہیں منائے گا, اگر منانا ہے مدینے کے بعد, بچوں پر غلط اثرات پڑیں گے. مدینے میں وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ تھا جس میں انہوں نے کہہ دیا تھا کہ کوئی غیر مسلم مدینے میں داخل نہ ہو. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی فراست سے پہچان لیا. جب اویس آئے پوچھا کہ تمہارا نام کیا ہے, انہوں نے کہا کہ میرا نام اویس. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ تمہیں کبھی برس کی بیماری ہوئی تھی, اللہ نے شفا دے دی؟ بولا کہ ہاں بالکل, مجھے بس ایک کوائن کے برابر باقی ہے. تب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارا نام لے کر فرمایا تھا کہ تم عمر کے لیے مغفرت چاہو, تم میرے لیے مغفرت چاہو. بالکل عمر نے کہا. لیکن اویس, جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بشارت دی تھی, وہ ایسا نیک انسان, ان کے بارے میں حضرت عمر نے کہا آپ کہاں جانا چاہتے ہیں, مدینے میں رہنا چاہتے ہیں یا باہر جانا چاہتے ہیں؟ کہا کہ میں کوفہ کی طرف جانا چاہتا ہوں, کوفہ کی طرف جانا چاہتا ہوں. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم چاہو تو میں وہاں کے گورنر کو تمہارے بارے میں لکھ دوں, تمہارا اچھا گھر کا انتظام. بولا کہ نہیں, میں گمنام رہنا چاہتا ہوں, میں گمنام رہنا چاہتا ہوں. یہی بات امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ مکے کی کسی وادی میں نکل جاؤں, لوگ مجھے نہ پہچانیں. اللہ اللہ, دوستو عزیزو, ماں اور بہنوں, یہ مشہور ہونے کی جو خواہش ہے اسے دل سے نکال دیں. آپ ضرور مشہور ہوں لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس, اللہ تعالیٰ کے مقرب بندوں میں, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں اللہ آپ سب کو شامل فرمائے. اویس القرنی کے بارے میں ایک زمانے کے بعد کوئی صاحب جب وہاں گئے تو جا کر واپس آئے تو عمر نے پوچھا کہ کیا تمہیں اویس سے کہیں ملاقات ہوئی؟
تو اس آدمی نے بتایا کہ ہاں ضرور ملاقات ہوئی، ان کا گھر کیسے ہے؟ انہوں نے بتایا ترکتہ رف البیت قلیل المتاع، کہا کہ میں نے دیکھا کہ سیدھا سادہ گھر ہے اور بس اس میں کوئی فرنیچر نہیں ہے، چھوٹا ہلکا سا سامان ہے، لیکن اتنا بڑا مرتبہ اویس القرنی کا ہے، قبیلے قرن سے ان کا تعلق تھا۔ دوستو عزیزو، یہ چند باتیں ہمارے ساتھ تھیں۔ میں سارے نوجوانوں سے، احباب سے کہوں گا کہ یہ دیکھا جائے گا کہ آپ کا مقام و مرتبہ اللہ تعالیٰ کے پاس کیا ہے، اور زیادہ دوست آپ بنائیں گے، آپ کی فرینڈ شپ لسٹ اگر لمبی ہوگی تو یہ اچھا نہیں، یہ اچھا نہیں ہے، اس سے اخلاص کم ہو جاتا ہے۔ ہاں اگر خیر پہنچانے کے لیے آپ کرتے ہیں تو بات الگ ہے۔ تو میں سارے لوگوں سے کہوں گا کہ ہمیں کرنے کے کام بہت زیادہ ہیں، کرنے کے کام بہت زیادہ ہیں۔ ابھی مسلمانوں کی کثیر تعداد شراب میں، ڈرگس میں، حرام کاموں میں لطبط ہے، پڑی ہوئی، ان کو سنبھالنے کی ذمہ داری آپ کی ہے۔ بحیثیت مسلمان آپ کا فرض بنتا ہے آپ اور ہم گلیوں میں نکلیں، لوگوں کو سمجھائیں، اللہ کے نبی کا کام کریں، اس لیے کہ آپ مسلمان ہیں، آپ مسلمان ہیں، اس کی کوشش کیجئے، اپنی کمیونٹی کو، اپنی قوم کو سنبھالنے کی کوشش کیجئے، تاکہ مسلم قوم میں کوئی کمزور اور کوئی بیمار اور کوئی لاچار ہرگز نہ رہے، اور سارے لوگ ہنسی خوشی زندگی گزار سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم جتنے یہاں بیٹھے ہیں، جتنی ہماری آواز سن رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو مخلص بنائیں، اللہ تعالیٰ ریاکاری سے، نام و نمود سے، طلب شہرت طلبی سے مجھے اور آپ کو بچائے رکھے۔ یا اللہ ہم سب کو اپنے مقرر بندوں میں شامل فرما، یا اللہ ہم میں جو لاچار ہیں، کمزور ہیں، اس کو توانا اور تندرست بنا دے، یا اللہ ہم میں جو قرضدار ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کا ذریعہ فرما دے، یا اللہ ہم سب کو تیرے خزانوں سے عطا فرما، یا اللہ ہم سب کو تیرے خزانوں سے عطا فرما، یا اللہ جو کچھ تو ہمیں دیا ہے اس میں برکت عنایت فرما، یا اللہ اس میں برکت عنایت فرما، یا اللہ کسی کے در کا محتاج ہم کو نہ بنا، یا اللہ ہماری دولت میں، صحت میں برکت عنایت فرما، یا اللہ دشمنوں کے غلبے سے، ستوت سے، یا اللہ ہم سب مسلمانوں کو، عالم اسلام کے مسلمانوں کو بچائے رکھ، یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفایہ بھی عطا فرما، شفائے کلی عطا فرما، شفائے عاجلہ عطا فرما، یا اللہ ہم تمام کے وہ رشتہ دار، وہ باپ دادا جو دنیا سے جا چکے ہیں، ان کے قبروں کو نور سے بھر دے، یا اللہ ان کے قبروں کو جنت گدا بنا دے، یا اللہ ان تمام کی مغفرت فرما دے۔ آمین۔ صدق اللہ العلی العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر حکیم انہ تعالی جواد ملک کریم ورؤوف رحیم۔